अस्सलामु अलैकुम प्यारी बहनें और भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबकी तमाम नेक हाजत कबूल मंजूर अता फरमाए और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आज की कहानी है एक ऐसे ख़ानदान की जो नए ख्वाबों के साथ एक गांव के पुरअसरार क्वार्टर में जा बसा। ये एक आम सा मकान दिखता था, मगर उसके अंदर छुपी हुई थी एक ऐसी खौफनाक हकीकत जो रात के अंधेरों में जागती थी। साए जो उनके पीछे पीछे चलते थे, दरवाजे जो खुद ब खुद खुलते और बंद होते थे, और ऐसी सरगोशियाँ जो दिल दहला देती थीं। ये कहानी एक आम ख़ानदान की नहीं, बल्कि एक ऐसी मखलूक की है जो उनके साथ रहती थी, उन्हें हर पल महसूस होती और एक दिन वो उनके सामने आ गई। प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपके पास कोई ऐसी कहानी है जो सच्ची हो और बिल्कुल आप पर बीती हो, तो आप हमें अपनी कहानी शेयर कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो अगर आप लोग अपनी कहानी हमें भेजना चाहते हैं तो ज़रूर भेजिए। हो सकता है अगली बारी आपकी कहानी की हो। आइए चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। गाँव का पुरअसरार क्वार्टर। ये कहानी मुझे अहमद ने भेजी है और अहमद सुनाता है अपनी ज़ुबानी। आइए सुनते हैं। गांव का पुरअसरार क्वार्टर जो बरसों से बंद पड़ा था। हर कोई जानता था कि उस जगह पर कुछ अजीब था, जैसे वो एक भूत बंगला हो। मकामी लोगों ने उसे कभी संजीदगी से नहीं लिया था, लेकिन फिर भी वहाँ कोई रहने की हिम्मत नहीं करता था। पुरानी दीवारें, झाड़ियाँ और टूटे हुए दरवाजे उस बात का सबूत थे कि वहाँ मुद्दतों से कोई कदम नहीं रखे गए। लेकिन हाजी साहब का ख़ानदान, जो एक पुरसुकून ज़िंदगी की तलाश में था, उस गांव में आकर आबाद हो गया और उन्होंने ये पुरअसरार क्वार्टर किराए पर ले लिया। हाजी साहब एक नेक खुदा परस्त इंसान थे। वो हमेशा अपने काम में मगन रहते और ज़िंदगी की छोटी छोटी खुशियों को शुक्राने के साथ कबूल करते थे। उनके साथ उनकी बीवी ज़ैनब और 2 बच्चे हसन और मरियम थे। उनकी ज़िंदगी में सुकून और खुशियों का बसेरा था, मगर वो इस बात से बेखबर थे कि जो जगह उन्होंने मुंतखब की थी वो उनकी ज़िंदगी में खौफनाक वाक़यात का एक सिलसिला ले आएगी। क्वार्टर में पहले चंद दिन बड़े आराम के साथ गुजरे। ज़ैनब ने घर को सजाना शुरू किया, बच्चों ने सहन में खेलना शुरू कर दिया और हाजी साहब ने गांव में अपने ज़ेनों की देखभाल शुरू की। लेकिन फिर अजीब वाक़यात का आगाज़ हुआ। ज़ैनब रात के वक्त किचन में खाना पकाते हुए बार बार कदमों की आवाज़ें सुनने लगी, जैसे कोई उसके पीछे चल रहा हो। लेकिन जब वो मुड़ कर देखती तो वहाँ कोई ना होता। उसने ये बात हाजी साहब को बताई, मगर वो उसे मामूली बात कहकर टाल गए। हसन और मरियम भी रात को अजीब व गरीब ख्वाब देखने लगे। हसन अक्सर ख्वाब में एक अजीब से सायेदार शक्ल को देखता जो उससे बात करने की कोशिश करती, मगर उसकी ज़बान कभी समझ ना पाता। मरियम ने भी कहा कि उसे रात के वक्त अपने कमरे में किसी के चलने की आवाज़ें आती हैं और वो खौफ के मारे चुपके से अपनी चादर में छुप कर सो जाती है। एक रात ज़ैनब को किचन के अंदर कुछ करने की आवाज़ सुनाई दी। जब वो वहाँ पहुँची तो सारी चीज़ें बिखरी हुई थीं। उसने सोचा शायद कोई बिल्ली होगी, लेकिन जब उसने किचन का जायज़ा लिया तो वहाँ कोई जानवर ना था। उसने अपनी परेशानी हाजी साहब से कही, मगर उन्होंने फिर वही कहा कि ये सब इसका वहम है। लेकिन रात के बाद ये अजीब वाक़यात बढ़ते चले गए।
پھر ایک دن حاجی صاحب نے کوارٹر کے ایک مخصوص کمرے کی طرف نظر کی۔ یہ وہی کمرہ تھا جس کا دروازہ ہمیشہ بند رہتا تھا اور نہ کبھی کسی نے اسے کھولنے کی کوشش کی تھی۔ گاؤں کے لوگ کہتے تھے کہ وہاں کوئی ایسی چیز ہے جسے کبھی چھیڑنا نہیں چاہیے۔ حاجی صاحب کے دل میں ایک عجیب سا خوف پیدا ہونے لگا، مگر وہ اللہ کا نام لے کر دروازے کی طرف بڑھے۔ جب انہوں نے دروازے کا ہینڈل گھمایا تو دروازہ آسانی سے کھل گیا۔ اندر کا منظر دیکھ کر ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ کمرے میں پرانی چیزیں، پھٹی ہوئی پردے اور دیواروں پر دھول جم چکی تھی، لیکن ایک چیز جو ان کی توجہ کا مرکز بنی وہ ایک پرانا آئینہ تھا۔ آئینہ بہت بڑا اور خوبصورت تھا، مگر اس میں عجیب سی وحشت چھپی ہوئی تھی۔ حاجی صاحب نے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر دیکھا اور ایک لمحے کے لیے انہیں ایسا لگا جیسے کوئی ان کے پیچھے کھڑا ہو۔ انہوں نے فوراً پلٹ کر دیکھا، مگر وہاں کوئی نہ تھا۔ ان کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، مگر اپنے خوف کو دبا کر کمرے سے باہر نکل گئے۔ اسی رات حسن نے اپنے خواب میں دیکھا کہ وہ ایسے آئینے کے سامنے کھڑا ہے اور آئینے میں ایک عورت اسے گھور رہی ہے۔ وہ عورت سر سے پاؤں تک سفید لباس میں ملبوس تھی اور اس کا چہرہ خوف سے بھرا ہوا تھا۔ حسن چیخ کر اٹھ بیٹھا اور اس کی چیخ سن کر سب گھر والے جاگ گئے۔ حاجی صاحب نے اسے دلاسا دیا، مگر حسن کا چہرہ زرد تھا، جیسے وہ کچھ ایسا دیکھ چکا ہو جسے بیان کرنا مشکل ہو۔ دوسری طرف زینب بھی رات بھر عجیب خواب دیکھتی رہی۔ اسے لگتا تھا کہ وہ کسی پرانی حویلی میں ہے اور وہاں ہر طرف خون کے دھبے ہیں اور ہر طرف سے چیخوں کی آوازیں سن رہی تھی، جیسے کوئی مدد کے لیے پکار رہا ہو۔ جب وہ جاگی تو اس کا دل دھڑک رہا تھا زور زور سے اور اس کے جسم پر پسینے کی بوندیں چمک رہی تھی۔ پھر ایک دن حاجی صاحب کے دوست جو گاؤں کے پرانے رہائشی تھے ان سے ملنے آئے۔ انہوں نے حاجی صاحب کو بتایا کہ یہ کوارٹر ایک زمانے میں ایک امیر خاندان کا تھا، مگر وہ خاندان پر اسرار حالات میں غائب ہو گیا تھا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ وہاں جنات کا سایہ ہے اور جو بھی وہاں رہنے کی کوشش کرتا ہے اسے عجیب واقعات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حاجی صاحب کا دل خوف سے بھر گیا۔ انہوں نے سوچا کہ شاید یہ سب کہانیاں سچ ہیں اور وہ اپنے خاندان کو اس جگہ سے نکالنے کا ارادہ کرنے لگے۔ لیکن اسی رات ایک واقعہ پیش آیا جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ رات کے وقت اچانک کوارٹر کے دروازے خود بخود بند ہو گئے، کھڑکیاں زور زور سے بجنے لگی اور ہر طرف سے عجیب و غریب آوازیں سنائی دینے لگی۔ زینب خوف زدہ ہو کر اپنے بچوں کو لے کر کمرے میں بند ہو گئی، جبکہ حاجی صاحب اللہ تعالیٰ کا نام لے کر اس جناتی طاقت کا مقابلہ کرنے لگے۔ لیکن جیسے ہی دروازے کی طرف بڑھے ایک بھاری سایہ ان کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ یہ سایہ اتنا خوفناک تھا کہ حاجی صاحب کے قدم جم گئے۔ سایہ آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھنے لگا اور اس کی آنکھیں خون کی طرح سرخ تھی۔ حاجی صاحب نے پوری قوت سے دعا پڑھنا شروع کی اور اللہ تعالیٰ کا نام لے کر اس سائے کو پیچھے ہٹانے کی کوشش کی، لیکن وہ سایہ اور قریب آتا جا رہا تھا۔ اچانک حسن اور مریم کی چیخیں سنائی دی جو کمرے کے اندر قید تھے۔ حاجی صاحب کو اپنی ہمت دوبارہ ملی اور انہوں نے پوری قوت سے دعا پڑھنا جاری رکھا۔ جیسے ہی انہوں نے ایک مخصوص دعا کا ورد کیا، سایہ اچانک غائب ہو گیا اور دروازے خود بخود کھلنے لگے۔
حاجی صاحب کا خاندان اس خوفناک رات کے بعد فوراً وہاں سے نکل گیا۔ وہ کوارٹر ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا گیا اور آج تک وہاں کوئی دوبارہ نہیں گیا۔ گاؤں کے لوگ اب بھی اس جگہ سے گزرتے وقت دعائیں پڑھتے ہیں اور اس جگہ کو منحوس قرار دیتے ہیں۔ حاجی صاحب کا خاندان اب ایک نئی جگہ آباد ہے، مگر وہ رات ہمیشہ کے لیے ان کے ذہنوں میں نقش رہے گی۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو ایسی خوفناک جگہوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں ان سایوں سے دور رکھے جو دنیا کے اندھیروں میں چھپے ہوتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر برائی سے بچائے اور آپ کے گھروں میں سکون اور برکت عطا فرمائے۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔